الحمدللہ عزوجل، اس وقت ہمارے گلزار طیبہ کے مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہمارے نگران کابینہ تشریف فرما ہے. تو آج الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی کے مدنی کاموں پر غور کرنے کے لیے، اور بالخصوص نگران شورا نے جو دو مدنی کام عطا فرمائے ہیں کہ ہر دعوت اسلامی والا ان کاموں میں شامل رہے، اور آئندہ بارہ ماہ تک انشاءاللہ ہم نے اپنی تمام مساجد میں ان دو کاموں کو 100% کرنے کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. ان میں ایک بہت پیارا مدنی کام مسجد درس ہے، اور دوسرا کام مدرسہ بالغان میں شرکت ہے، خود لگائیں یا شرکت کریں. تو الحمدللہ ہمارے تمام ذمہ داران جو یہاں موجود ہیں، ہم سب نے نیت کی ہے کہ ہم سب روزانہ ان مدنی کاموں میں شامل رہیں گے. تو الحمدللہ ہمارے ذمہ داران قافلوں میں سفر بھی کرتے ہیں، اور مزید بھی ہر ماہ قافلوں میں سفر کریں گے انشاءاللہ عزوجل. مدنی نامات پر عمل کی بھی نیتیں ہیں، اور انشاءاللہ عزوجل امیر اہل سنت کی عطا کردہ کتابیں، رسائل مکتوۃ المدینہ کی، المدینہ العلمیہ کی کتابیں جو آتی ہیں، انشاءاللہ ان کو بھی ہم پڑھنے کی، پڑھانے کی اور عام کرنے کی نیتیں کر رہے ہیں.